बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो अक्टूबर के महीने में पाकिस्तान का दौरा करने वाले हैं। मार्को रूबियो का ये जो दौरा है, क्या ये पाकिस्तान और चाइना की दोस्ती को हिलाकर रख सकता है? मार्को रूबियो का ये जो दौरा पाकिस्तान की तरफ होगा, क्या इसके बाद पाकिस्तान वाकई कोई बहुत बड़ी एक आलमी लेवल पर एक अपने लिए एक जगह या स्पेस क्रिएट कर पाएगा, मकाम हासिल कर सकेगा? क्या उसके इस विज़िट की वजह से जो पाकिस्तान और चाइना की एक हमेशा एवर लास्टिंग और ऑल वेदर एक फ्रेंडशिप है, उसमें कोई दरार पड़ने का ख़दशा है? इन तमाम मामलात में भारत का क्या रोल है? भारत क्यों परेशान है? उसकी परेशानी की वजूहात क्या हो सकती हैं? मार्को रूबियो का ये जो विज़िट है, इसमें पाकिस्तान को कितनी सरमायाकारी की उम्मीद है? किस किस्म के फ़ंड्स मिलने का चांस है? आज के इस प्रोग्राम में हम डिटेल में ये सब कुछ डिस्कस करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं चाहता हूँ कि आप मेरे प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। तो नाज़रीन, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अक्टूबर के महीने में 2025 में मार्को रूबियो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं और 2018 के बाद ये पहले अमरीकी वज़ीर ख़ारजा होंगे जो कि पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं। इस दौरे से पाकिस्तान को बहुत सारी उम्मीदें वाबस्ता हैं, जैसे कि हमेशा किसी भी वज़ीर ख़ारजा या वज़ीर ख़ज़ाना जो अमेरिका के हों और पाकिस्तान आ रहे हों तो उम्मीदें होती हैं। बिल्कुल वैसे ही पाकिस्तान को बहुत सारी उम्मीदें हैं, ख़ास तौर पर जो अमेरिका के साथ एक डील पाइपलाइन में चल रही है जिसका ताल्लुक़ गैस और तेल और मादनी ज़ख़ायर से है। उसमें काफ़ी हद तक उम्मीद है कि बात आगे बढ़ेगी और हो सकता है कि बात एक फ़ाइनल स्टेज पर आ जाए। अब आपको यहाँ पे ये बताता चलूँ कि अक्टूबर में मार्को रूबियो आ रहे हैं और सितंबर में शहबाज शरीफ भी अमेरिका जा रहे हैं अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में शिरकत करने के लिए। तो मेरा ख़्याल है कि पाकिस्तान ने ये सफारती तौर पर एक बहुत अच्छी चाल चली है कि उसने मार्को रूबियो को राज़ी किया कि वो अक्टूबर में पाकिस्तान का विज़िट करें, क्योंकि उससे पहले शहबाज शरीफ जाकर काफ़ी हद तक कुशन क्रिएट कर चुके होंगे, स्पेस क्रिएट कर चुके होंगे कि जब मार्को रूबियो आएँ तो चीज़ें बिल्कुल फ़ाइनल स्टेजेस पर पहुँच जाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान फ़ायदा उठा सके। अब मार्को रूबियो का ये जो दौरा, जिस तरह मैंने बताया आपको कि काफ़ी हद तक सरमायाकारी की इसमें उम्मीदें हैं और ख़ास तौर पर ये जो मैंने आपको बताया था कि तेल और मादनी ज़ख़ायर का जो मामलात हैं, उसमें उम्मीद ये की जा रही है कि 2026 तक अमेरिका पाकिस्तान में 500 अरब डॉलर की जो है वो सरमायाकारी कर सकता है। अब इस सारे सिनेरियो में देखें तो पाकिस्तान जो है ऑलरेडी 130 अरब डॉलर के कर्ज़े में जकड़ा हुआ है। तो अमेरिका की तरफ से चाहे वो सरमायाकारी की शक्ल में हो, चाहे फ़ंड्स की शक्ल में हो, चाहे इमदाद की शक्ल में हो, किसी भी सूरत में जो भी अमाउंट आए तो उसको अगर हम IMF से जो हमारे सर पे जो कर्ज़े चढ़े हुए हैं उसको उतारने में इस्तेमाल करें तो पाकिस्तान बहुत बड़े बोझ से हट सकता है। अब ऑन दी अदर हैंड हम बात करेंगे जो कि चाइना और पाकिस्तान की दोस्ती, जो कि बेमिसाल दोस्ती है और हमेशा लोग उसकी मिसालें देते हैं। तो दोनों ममालिक के बीच में एक कुछ अरसे से जो एक तलखी नज़र आई है वो ये है कि CPEC दोनों ममालिक ने मिलकर एक ख्वाब सेंचा और सोचा ये था कि ये जो CPEC होगा ये दोनों ममालिक को उस स्टेज पर लेके जाएगा जो कि उनकी अल्टीमेट पोजीशन है। चाइना एक और लेवल पे चला जाएगा और पाकिस्तान अपने लेवल से बेहतर हो जाएगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में सिक्योरिटी रीज़न्स, करप्शन, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ का बार बार चेंज होना, हुकूमतों का चेंज होना, ब्यूरोक्रेसी के हथकंडे और उसके बाद फिर ख़ास तौर पे जो चाइनीज़ के ऊपर, ख़ास तौर पे जो उसके मंसूबों के ऊपर जिस तरीके से BLA के अटैक्स हुए हैं और चाइना को टारगेट किया गया है, ये मेजर रीज़न्स थे कि चाइना ने आहिस्ता आहिस्ता अपना हाथ जो है माशी जितने भी उसके मंसूबे थे उससे उसने उठा लिया और 2021 से उसने इस जो इन्वेस्टमेंट है पूरे साल की जो वो करता है CPEC के मामले में, वो कम करते करते अब 2025 में सालाना तौर पर 45% उसने कम कर दिया है। कहाँ वो पहले कर रहा था, क्योंकि जो डील हुई थी वो हुई थी तकरीबन 72 और आप इसको कह सकते हैं कि 38% की एक डील थी कि 72% जो है वो डाला करेगा, इन्वेस्टमेंट करेगा चाइना और बाकी जो रिमेनिंग है वो पाकिस्तान करेगा। अब वो गिर के 45% तक आ चुकी है और उसका रीज़न्स मैंने आपको बड़े ऑब्वियस बता दिए हैं। तो अब एक नज़रिया देखा जाए, एक एंगल देखा जाए तो शायद पाकिस्तान ने अमेरिका की तरफ ये जो झुकाव दिखाया है उसका एक रीज़न ये भी हो सकता है कि पाकिस्तान को नज़र आ रहा है कि चाइना ने अपनी सरमायाकारी को किस तरह रिड्यूस कर लिया है और पाकिस्तान अमेरिका के साथ अगर तल्लुकात अच्छे रखता है तो इमदाद की शक्ल में
فنڈز کی شکل میں سرمایہ کاری کی شکل میں جو اماؤنٹ آئے وہ اسی سی پیک میں انویسٹ کیا جائے تاکہ اس سی پیک کا جو خواب ہے اس کو فائنلی کمپلیٹ کیا جائے۔ لیکن چائنا جو ہے پاکستان کے اس جھکاؤ کو امریکہ کی طرف جو ہو رہا ہے اس کو پسند نہیں کر رہا، اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو اب وزٹ ہو رہا ہے مارکو روبیو کا، اس کے اوپر بھی وہ ابھی تک بالکل ایک خاموشی اختیار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، جو کہ مجھے یہی نظر آ رہی ہے کہ یہ ایک اسٹریٹجک جو خاموشی جسے آپ کہہ سکتے ہیں یہ وہی ہے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ اس وزٹ کے بعد جو آؤٹ کم نکلے گا تو چائنا پھر اس کے بعد اپنا کوئی نہ کوئی ایک سٹیپ لے گا، لیکن فی الحال چائنا کی جو ناراضگی ہے وہ پاکستان کا جو امریکی جھکاؤ ہے اس کی طرف ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اب اس نے آہستہ آہستہ جو ہے وہ بھارت کی طرف نظر اٹھانا شروع کر دیا ہے، اور بھارت تو کافی عرصے سے ترس رہا تھا کہ اس کے اوپر کوئی نظریں مرکوز ہوں، اور فائنلی جو ہے چائنا نے اس کے اوپر وہ نظر ڈال دی ہے۔ اور لیکن جو خطرے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ نہ ہو کہ اس وزٹ کے بعد پاکستان جو ہے وہ آہستہ آہستہ اس حد تک امریکہ کے نزدیک چلا جائے کہ چائنا جو ہے وہ سی پیک میں جو اس وقت انویسٹمنٹ دے رہا ہے 45%، وہ اس سے بھی اپنا ہاتھ اٹھا لے، تو پھر آپ کو سی پیک کا جو منصوبہ ہے وہ کتابوں میں اور نقشوں میں ملے گا، اس کے علاوہ آن گراؤنڈ اس کی کوئی ایگزسٹنس نظر نہیں آئے گی۔ اس نے پہلے ہی 2024 میں 3 بہت بڑے بڑے منصوبے جو چلائے ہوئے منصوبے تھے جس میں انویسٹمنٹ کرنی تھی چائنا نے، اس سے اپنا ہاتھ اٹھا لیا۔ لہٰذا مارکو روبیو کا یہ جو وزٹ ہے پاکستان کا، اس کا بہت زیادہ ایفیکٹ پڑ سکتا ہے پاکستان چائنا ریلیشنز کے اوپر اگر بات سی پیک کے اوپر آئی تو۔ اب بات کرتے ہیں بھارت کیوں پریشان ہے۔ بھارت کا اگر دیکھا جائے تو اس وزٹ کے ساتھ نہ کوئی لینا دینا، نہ کوئی بات، نہ کوئی چیت، لیکن بھارت کی پریشانی نہ صرف یہ کہ امریکہ ہے، بلکہ بھارت تو اس وقت سے پریشان ہے جب سے چائنا پاکستان کے ساتھ کھڑا تھا، اور اس کو حیرانگی ہوتی تھی کہ چائنا اتنا سپورٹ کیوں کرتا ہے۔ ایون اس نے جگہ جگہ یہ اناؤنس کرنا شروع کر دیا تھا کہ یہ جو جنگ وہ ہارے ہیں اس کے پیچھے چائنا مین ریزن ہے، پاکستان نہیں۔ اور جو ہی جنگ ختم ہوئی اس کے بعد سے جس طریقے سے امریکہ اور پاکستان کے تعلقات بننا شروع ہوئے، اور جس طریقے سے امریکہ اور بھارت کے تعلقات خراب ہونا شروع ہوئے، تو جس ہاتھ سے اس نے بھارت کو چھوڑا تھا اسی ہاتھ سے اس نے پاکستان کو پکڑ لیا۔ لہٰذا بھارت کی جو پریشانی ہے وہ بالکل بجا بنتی ہے کہ اس کا آلریڈی ایک بہت کلوز الائی جو ہے وہ اس کے ہاتھ سے نکل گیا، اور جو اس کا بہت بڑا دشمن پاکستان وہ اس کے ہی ایک کلوز الائی کا کتنا کلوز ہو چکا ہے، تو آبویس ریزن ہے کہ اس کی پریشانی بنتی ہے۔ اب بھارت اس وقت جو ہے ایک بہت اچھے کوریڈور سے نکل کر جگہ جگہ جو ہے وہ در بدر ہوا پھر رہا ہے، اس کو کوئی اپنے لیے امپورٹنٹ سلاٹ نظر نہیں آ رہی ہے کہ وہ کہاں جائے۔ اب اس کی نظر چائنا کی طرف جس طرح گئی ہے اور جس طریقے سے وہ کوشش کر رہا ہے، اگر وہ اس میں کامیاب ہو گیا تو فائن، ادروائز تو پھر اس کے لیے بڑی پریشانی کی بات ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اب بھارت میں اس وقت امریکہ کے لگائے گئے ٹیرف، جرمانے، اور جس طریقے سے امریکہ کا رویہ بھارت کے ساتھ رہا ہے اس کو دوگلے پن کا نام دیا جانے لگ گیا ہے، اور امریکہ کی یہ جو محبتیں پاکستان کی طرف جس طریقے سے بڑھی ہیں تو تشویش کا باعث بنتی ہیں۔ پھر سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ مارکو روبیو یہ وہی شخصیت ہیں جہاں سے اصل میں گیم سٹارٹ ہوئی تھی۔ مارکو روبیو نے جب ثالثی کرا کر فائنلی پاکستان اور بھارت کی جنگ رکوائی تھی تو اس کے بعد وہ ریکگنیشن مانگ رہا تھا، اور اس کو پاکستان نے مکمل طور پر ریکگنائز کیا کہ مارکو روبیو نے ایفرٹ لگا کر یہ چیزیں سب کنٹرول کی ہیں، لیکن بھارت وہ ملک تھا، واحد ملک تھا جس نے اس کو ریکگنائز کرنے سے مکمل طور پر انکار کر دیا۔ ایون ابھی ریسنٹ رپورٹس میں بھی بھارت جو ہے وہ بار بار یہی کہہ رہا ہے کہ ہمارے کوئی ثالثی نہیں ہوئی ہے ہمارے پاکستان کے بیچ میں، اور ہم نے کسی کے پریشر میں آ کے یہ جنگ نہیں روکی، یعنی کہ مارکو روبیو کو وہ نفی کر رہے ہیں۔ لہٰذا اب جو مارکو روبیو پاکستان آ رہا ہے تو وہ گج وج کر آ رہا ہے، اور بھارت کو اس بات کا اندازہ ہے کہ ہم نے جس بندے سے پنگا لیا ہے یا جس کو ریکگنائز نہیں کیا وہی پاکستان آ رہا ہے ہمارے دشمن کے ملک میں، تو ڈیفینیٹلی پریشانی کا سبب بنتا ہے۔ اب ایکچولی وزٹ تو ہو رہا ہے لیکن پاکستان نے کرنا کیا ہے؟ پاکستان نے سب سے پہلے تو یہ کہ اس وزٹ کو وہ ڈیو امپورٹنس ضرور دینی ہے جو بنتی ہے، اس کا فل پروٹوکول جو بنتا ہے وہ اس کو ملنا چاہیے مارکو روبیو کو، اس کو انتہا سے زیادہ سیکیورٹی دینی چاہیے، کوئی کسی قسم کا ہم افورڈ نہیں کر سکتے انسیڈنٹ جو مارکو روبیو کے ساتھ ہو جائے۔ ون سیکنڈ تھنگ، پاکستان نے کیا کرنا ہے کہ بہت ہی بیلنس آؤٹ کر کے یہ وزٹ کروانا ہے، اس طرح نہ پتہ چلے کہ چائنا بالکل جو ہے وہ سائڈ لائن ہو گیا اس وزٹ کے بعد۔ پاکستان کو دونوں کے ساتھ بہت ہی بیلنس آؤٹ کر کے رکھنا ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ جو امریکن اس وقت آئیں گے اور وہ سرمایہ کاری کی ڈفرینٹ آفرز جب کریں گے تو اس سرمایہ کاری کا جو راستے ہیں وہ بہت آسان بنانے چاہیے تاکہ بہت ایزیلی جو ہے ٹرانسفرز ہو اماؤنٹس کی اور پاکستان ان کو استعمال کر سکے۔ چوتھی بہت امپورٹنٹ بات کیا ہے کہ سرمایہ کاری جتنی بھی آئے اس کو بہت ہی طریقے سے صاف نیت کے ساتھ استعمال کرنا ہے، اور پانچویں سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ سرمایہ کاری اگر آ جاتی ہے
تو سی پیک میں ضرور اماؤنٹ انجیکٹ کریں تاکہ چائنا آپ کے ساتھ راضی رہے۔ ناظرین، آج کا پروگرام اتنا ہی۔ اس میں میرا جو سوال بنتا ہے میرے تمام ویورز کے ساتھ، وہ میں ضرور آخر میں ضرور کروں گا کہ نہ جانے کیوں مجھے یہ لگتا ہے کہ پاکستان کہیں امریکہ کی طرف اتنا جھک جائے کہ اور اتنی سرمایہ کاری لے لے کہ ایک سٹیج وہ آئے کہ امریکہ پاکستان سے یہ ڈیمانڈ کرے کہ آپ سی پیک کا پروجیکٹ کلوز کر دیں، تو کیا پاکستان یہ پروجیکٹ جو ہے امریکہ کے کہنے پر کلوز کر دے گا؟ مجھے کمنٹ سیکشن میں جواب ضرور دیجیے گا۔ کل حاضر ہو جاؤں گا ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اگر آپ کو میرا پروگرام اچھا لگا اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں میرے چینل کو، کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹ ضرور دیجیے گا۔ کل حاضر ہو جاؤں گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔